अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ हसीब बैक अगेन विद अनदर वीडियो। दो टॉपिक्स पर आज बात करने वाला हूँ। अपना एक ओपिनियन होता है, ओपिनियटेड वीडियोस भी मैं मोस्टली बना रहा होता हूँ, और उन्हीं में दो जो मेरी माइंड में आजकल जो कंटिन्यूसली थोड़ा सा कह लें कि रोम अराउंड कर रहे थे कुछ टॉपिक्स वगैरह, उनमें से एक पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, दूसरा जॉयलैंड। आपने पॉपुलेशन एक्सप्लोजन पे तो शायद इतना कोई हमारे यहाँ डिबेट ना सुनी हो। कोई ऐसा टॉपिक है जिसको हमने बिल्कुल ही साइड पे रख दिया, रीज़न बिहाइंड के हमें लगता है कि शायद ये मसला है ही नहीं, या हम इससे बिल्कुल ही अनअवेयर हैं, और वी थिंक दैट देर आर मोर प्रेसिंग मैटर्स टू अटेंड राइट नाउ, ठीक है, और हमें उनकी तरफ देखना चाहिए। वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो सकती है, या फिर आपका कोई भी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात हो रही हो, न्यूज़ में डिफरेंट आपको पता है कि टॉपिक्स चल रहे होते हैं, उनके अबाउट बात करना। हमारी पॉपुलेशन को, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं या मीडिया है, टॉक शो होस्ट जो हैं, उनको लगता है कि ज़रूरी है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन पे। यूजुअली जो है कोई ध्यान नहीं दे रहा होता। अच्छा, इस पे मैंने कुछ दो से तीन बातें सुनी हैं, जानी हैं, सोची हैं, समझी हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा। हमारा एक तो पता है कि पाँचवें नंबर पे कम से कम है, पाँचवें छः पे, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग इन पॉपुलेशन, ठीक है, जो हमारी टोटल पॉपुलेशन है। और अगर हम देखें रकबे के हिसाब से अपना, यानी कि अकोमोडेट करना, आपका रकबा एक तरह से पॉपुलेशन को अकोमोडेट ही कर रहे हैं ना। आपके पास जो लैंड है, रेजिडेंशियल एरिया ख़ास तौर पर, बाकी पूरा मुल्क नहीं, रेजिडेंशियल एरिया कोई देखें हम, खैर उसको कंटिन्यूसली एक्सपेंड करने के चक्करों में अपनी एग्रीकल्चरल लैंड, फर्टाइल लैंड जितनी भी थी, साथ फॉरेस्ट एरियाज़, उनको डिप्लीट करते जा रहे हैं हमारी अपनी ही मैन मेड एफर्ट्स की वजह से। दूसरा, एक तो कि वो लैंड पहले हमारे पास थी ही कम बहुत ही कम थी। वो कंटिन्यूसली अब जो है उसको एक्सपेंड करने के चक्करों में हमने बहुत सारे नेचुरल जो रिसोर्सेज थे उनको डिस्ट्रॉय कर दिया। उसके बावजूद हमारी पॉपुलेशन जो है वो नाम नहीं ले रही थमने का। ये नहीं कि चलो उसमें अकामोडेट हो गए, नहीं हो पा रहे। अब मैं प्रीवियस डेज, आपको पता है, सैलाब हिट एरियाज से, और मेरे फ्रेंड लिस्ट में से कोई जो एक डॉक्टर हैं वो गई हुई थी वहाँ पर, मुल्तान से भी कुछ आगे गाँव, मुल्तान सॉरी मैं गलत कोट कर रहा हूँ, सदर्न पंजाब का कुछ और एरिया था, वहाँ पर गई हुई थी। और वो डॉक्टर हैं, और वो उन्होंने वहाँ पे जाके देखा कि एक लेडी के यहाँ 14th चाइल्ड की मतलब जो डिलीवरी थी वो ड्यू थी। आप आइडिया लगाएं कि किस तरह का ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, एक टाइम बॉम्ब है जो कंटिन्यूसली आपके लिए टिक टॉक लगा कर बैठा है, और हम उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे। इससे बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हमारे यहाँ होने वाला नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट की रेशो ऑलरेडी पीक को टच कर रही है, ठीक है, पॉवर्टी पहले पीक पर है, 20 मिलियन जो है, ऑलमोस्ट 2 करोड़ लोग जो है वो आपके होमलेस है पाकिस्तान में। और उसके बाद अगर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये मसला नहीं है, तो आई डोंट नो आप किस जो है मतलब पैरेलल यूनिवर्स में जाइए जहाँ पर ये मसाइल बिल्कुल भी नहीं है। बट मुझे तो लगता है कि ये मसाइल जो हैं यहाँ पर, उनको एमरजेंसी बेसिस पर एड्रेस करना होगा। अच्छा, इसके रीजंस क्या लगते हैं, कॉजेज़ तो हम जो है वो डिस्कस करते हैं इसके, फिर बाद में सोल्यूशन की तरफ भी जाएंगे। अब मुझे एक तो पर्सनली लगता है कि लैक ऑफ एजुकेशन बहुत बड़ा रीज़न है, कि अवेयरनेस की ही कमी है, कि हमें लगता है कि शायद ये मसला है ही नहीं। रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है हमारे पास, लैक ऑफ फैमिली प्लानिंग बहुत ज़्यादा है, ठीक है। वो डॉक्टर पूछती हैं कि जी आपके यहाँ बेटा हुआ है, आपने क्या मांगा था, ठीक है, वो आगे से रिप्लाई करती है, वो लेडी जो होती है हॉस्पिटल में, ठीक है, एक जोक्स अपार्ट, बट ये चीज़ कोट करना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ हो क्या रहा है। वो कहती है मैंने तो जी बस तौलिया मांगा था, नहाने गई थी, ठीक है, और ये जनाब आ गए। हमारे यहाँ ना, सॉरी टू से, ये बात ऑब्सीन लगी, एग्जांपल आपको जैसी भी लगी है, बट दिस इज़ व्हाट इट इज़, यहाँ पर जो है चल रहा है ऐसे ही चल रहा है। और आपको फर्दर इस बात का इदराक अपने आसपास को देख कर होगा। आप अक्सर लोगों से पूछेंगे कि यार 3 चाइल्ड हैं, ठीक है, 4 है, 5 है, 6 हैं, जितने भी नंबर ऑफ आपके पास चिल्ड्रन हैं, इनमें से प्लान्ड कितने थे, ये कितने आपने चाहे थे बिफोर मैरिज, या आपने कपल्स के दरमियान अंडरस्टैंडिंग कितनी थी, और इनके अबाउट क्या सोचा था, या उनकी ग्रूमिंग कैसे होगी, ब्रॉटअप किस तरह करेंगे, उनको क्या क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे। ये सारे आपके जो एलिमेंट्स थे, किसी ने, मुझे नहीं लगता कि डिस्कस किए होंगे पहले, या किए हैं तो एक कह लें कि बहुत रेयर कमोडिटी उन लोगों को कंसिडर किया जा सकता है जिन्होंने ऑलरेडी ये चीज़ें डिस्कस की होंगी या इसको प्लान आउट किया होगा। फिर तीसरा एक रीज़न आता है रिलीजन। अब आई डोंट नो, मुझे ब्लास्फेमी के आप फतवे साथ लेकर पहुंच जाएंगे, बट एक चीज़, मैं इसको बिल्कुल डीप नहीं जाऊंगा, उलमाए कराम इसको बेहतर एड्रेस कर सकते हैं, और उनको करना चाहिए, ठीक है, कि हमारा जो बिलीफ है कि जी रिस्क अल्लाह ताला देता है, बेशक अल्लाह ताला देता है, सारों का बिलीफ है, होना भी चाहिए। लेकिन यार रिलीजन को आप होल्ड करें, अल्लाह ताला ही फरमा रहा है कुरान में ना कि लईसल इंसाना इल्ला मा सा,
مین گیٹس وٹ ایور ہی اسٹرائیوز فار. انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. اب آپ جو ہے اپنی ضروریات کو، اپنی جو کہہ لیں مشکلات کو خود ہی اگر بڑھاتے چلے جائیں گے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل بھی دی ہے، اس کی اس نعمت کا بھی آپ جو ہے بہتر سے یوٹیلائزیشن کرو، اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے بندے سے زیادہ خوش ہوگا. آپ اپنی پراپر مینجمنٹ بھی کریں گے اپنے حساب سے، اپنے ریسورسز کے حساب سے، اپنا جو آپ کا فائنینشیل اسٹیٹس ہے اس کے حساب سے، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے اس عمل سے اور خوش ہوگا. مجھے لگتا ہے میں غلط ہو سکتا ہوں، علماء کرام اس پہ تصحیح کر سکتے ہیں، لیکن دیکھیں مسائل اتنے زیادہ ہو رہے ہیں نا آپ کے اس بیس پہ. آپ کی جو جاب کریشن ہے مارکیٹ میں وہ شاید اگر ہارڈلی 50,000 ہے تو 2.5 لاکھ آپ کا گریجویٹ آ رہا ہے مارکیٹ میں. اس طرح کہ آپ کا پھر اسی سے ریلیٹڈ آپ کی دوسری پرابلم ہے. آپ ویسٹ کو دیکھ لیں، ویسٹ ڈسپوزل کے ہمارے یہاں کتنے مسائل ہیں. آپ کو وہیکلز اس کے لیے ٹرانسپورٹیشن کے لیے زیادہ چاہیے ہوگی، ان کی جو کاربن ایمیشن ہے وہ زیادہ ہوگی. ان لوگوں کے لیے آپ کو پروڈکٹس زیادہ چاہیے ہوں گی، فیکٹری زیادہ چلے گی، فیکٹریز زیادہ چل رہی ہیں، ادھر سے کاربن ایمیشن زیادہ ہو رہی ہے. آپ کے پولوشن لاہور آپ کا کنٹینیوسلی جو ہے وہ ٹاپ 10 میں ہوتا، سوری ٹاپ 10 کیا کہہ رہا ہوں، ٹاپ میں ہوتا ہے، 1 پہ ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کی پوزیشن ہولڈ کر رہا ہوتا ہے پولوٹیڈ سٹیز میں ان دا ورلڈ. وہ کیوں ہے؟ وہ اسی طرح سارے ریزنز ہیں. آپ کو ہر چیز کے لیے زیادہ چاہیے ہوگی چیزیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یار لیٹ سے پولوشن کیوں ہو رہی ہے، وہ بھی اسی کا ریزن ہوگا. پاورٹی، ان امپلائمنٹ، ٹھیک ہے، مس مینجمنٹ آف ریسورسز. پھر آپ کا جو ڈیورنگ الیکشنز جو ہم بہت انٹرسٹڈ ہیں پوری ایز اے نیشن، وہ بھی اسی میں سارا کاؤنٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ سینسز ہمارا پراپر نہیں ہوا، ٹھیک ہے، کم کاؤنٹ ہوئے ہیں، نہیں ہوئے، پولیٹیکل ریپرزنٹیشن ان اسمبلیز آپ کو نہیں مل رہی. پھر کوٹا سسٹم آپ کا ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے، میرٹ پہ بھی آپ کم نہیں کم آتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، کوٹا سسٹم میں کچھ لے جاتے ہیں. کوٹا آپ کے جو علاقے انڈر پریویلیج رہتے ہیں وہ رہتے رہیں گے. آپ پاپولیشن کنٹرول وہاں پہ نہیں کریں گے، آپ وہاں پر ریفارمز نہیں لائیں گے اس طرح کی چیزوں کے لیے، تو وہ کبھی بھی ڈیولپمنٹ میں نہیں آئیں گے. آپ کو یہ سارے جو ہے پرابلمس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. سیکنڈ جو میں آج سوچ رہا تھا کہ آپ تھوڑا سا بات کروں گا آپ لوگوں سے، دیٹ از اباؤٹ جوائے لینڈ. ٹھیک ہے، اچھا کوئی جو فرینڈ سرکل اگر کہتا ہے یار آپ کا کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، LGBTQ نہیں ہے، تو LGBTQ کا جو کیو ہے کوئر، ٹھیک ہے، وہ آپ کو فلم کے بینر میں کارنر میں ملے گا، کوئر فلم. تو ڈیفینیٹلی اٹ کنٹینز سم سارٹ آف کوئر تھیمز، تو وہ تو ہے، وہ فلم کا بینر اپنے آپ میں کہہ رہا ہے. اب دوسری بات، دیکھنی چاہیے نہیں دیکھنی چاہیے، بین ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. تو جب کبھی آپ کو کوئی اقتدار سے ہٹائے، آپ کے کسی پسندیدہ شخص کو، عمران ہو، نواز ہو، باہر بڑی آپ جو ہے اپنی آواز نکالتے ہیں، کہتے ہیں غلط ہو گئے، ہمارے سلیکٹڈ بندے کو جو ہم نے الیکٹ کیا تھا، سلیکٹڈ غلط ٹرم ہے، اس کو آپ نے ہماری ول کے اگینسٹ یا باہر سے کسی کی سن کے اس کو ہٹا دیا، گورنمنٹ سے آپ نے اس کو آؤٹ کر دیا. ریزن آپ کیا دیتے ہیں کہ یار ہماری ول جو ہے وہ پریویل کرنی چاہیے. تو یہاں پر آپ کسی ایک کو، کسی مذہب کے ٹھیکیدار کو، کسی اور سوسائٹی کے کلچر کے ٹھیکیدار کو کیوں چانس دے رہے ہیں کہ وہ آپ کی ول کو جو ہے آگے ایکسرسائز کرے، اس کو آگے جا کے جو ہے وہ مطلب آپ کا اسپوکس پرسن بناؤ. یہاں پر بھی آپ کو نہیں کرنا چاہیے. لیٹ پیپل آف پاکستان وائس فار دم سیلف. لیکن فلمز بنتی ہیں بزنس کے لیے. فلم اگر چل رہی ہے لیٹ سے اور اس کا 1 لاکھ بزنس نہیں ہوتا، 2 لاکھ نہیں ہوتا، ہارڈلی اس کی پروڈکشن کاسٹ واپس نہیں آتی جو اس نے ایکٹرس پہ، پروڈیوسر نے لگایا. آگے بے شک آپ کی ایک ٹیم آرٹسٹ کی ہے، لیکن جو بیہائنڈ میں بیٹھا ہے ایک شخص، وہ بزنس مائنڈ لے کر بیٹھا ہے، وہ پروڈیوسر ہے، اس کو اپنا ریٹرن چاہیے، پروفٹ چاہیے. جب اس کا ROI، ریٹرن آن انویسٹمنٹ، بالکل ہی کلوز ٹو زیرو ہوگا، ٹھیک ہے، یا زیرو ہوگا، کیوں لوگ باہر ہی نہیں نکلے اس فلم کو دیکھنے کے لیے. ڈیفینیٹلی آپ کو وہ فلم پٹ چکی ہوگی، اس کو پتہ ہے ایسا تھیم جس سوسائٹی میں نہیں چلنے، میں نے نہیں بنانے. انسٹیڈ کہ آپ کسی اور کو چانس دیں کہ وہ یار آپ کی آواز جو ہے وائس آؤٹ کرے، آگے پہنچائے کسی تک، خود آپ کو آواز جو ہے نا وہ دینی چاہیے اپنے دوسرے ایشوز کے لیے بھی، اور اس طرح کے پرابلمس کے لیے. اس طرح کے خیر پرابلم تو ایسا سچ نہیں ہے، بٹ آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا جو ٹاپک آف ڈسکشن ہے جو کہ چند لوگوں نے اٹھایا ہوا ہے، وہ لوگوں کو اٹھانا چاہیے، دیکھ کر ڈیسائیڈ کرنی چاہیے. یا دیکھنا پسند نہیں بھی ہے تو لوگوں کے لیے آپ اوپن کر دیں اور لوگ پھر اپنا فیصلہ دے دیں، سینماز میں نہ جا کر کہ یار دس از ناٹ اے تھیم دیٹ وی وانٹ یو ٹو اڈاپٹ فار دا مووی پروڈکشنز. اب اس میں آپ کے کمپیریٹیولی دوسری موویز بھی چل رہی ہیں، آپ کو ان کا جو گراس بزنس اب تک ہو رہا ہے وہ آپ کو آئیڈیا ہو چکا ہے کہ پاکستانی جو آگے آڈینس ہے وہ کس طرح کی فلم کو کنزیوم کرنا چاہ رہی ہے. سو آپ کو بھی اسی کے ساتھ چلنا ہوگا، ادروائز آپ جو ہے وہ اس بزنس میں، شو بزنس میں سروائیو نہیں کر پائیں گے. دیٹس اٹ فرام ٹوڈیز ویڈیو، اینڈ اف یو ہیونٹ سبسکرائب دا چینل، ڈو سبسکرائب دس چینل، ٹھیک ہے، فالو کریں، کامنٹ کریں،
ناٹ دس کے چینل کی گروتھ کے لیے کامنٹس مجھے چاہیے فار فردر ٹاپکس، ٹھیک ہے، ٹو ڈسکس دس ٹاپک. جتنے بھی اگر پیپل آپ نے آخر تک سنی ہوگی تو آئی گیس ایک نہ ایک ٹاپک پہ کوئی نہ کوئی کامنٹ جو ہے فردر کس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے، یا اسی ٹاپکس کو آپ اپنا اوپینین انالیسس دے سکتے ہیں جو آپ نے اب تک کیے ہوئے. تھینک یو سو مچ.